دعائے برائے حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولی کل حجت بن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی حاضر ساعت وفی کل ساعت من ساعت لیل و نہار ولی و حافظ و قائد و ناصر و دلیل و عین عطا تسکنہ ارزاق عطا و تمتعہ فیہا طویلا یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد واجل فرج آل محمد دعا ہے بانیان دی مولا توفیقات وچ اضافہ فرما اج دی رات دا صدقہ جو مومنین مومنات بیمارن مولا شفائے کلی عطا فرما جو بے اولادن مولا اولادن نرین عطا فرما جو بے رزقن مولا رزق عطا فرما اج دی رات دا صدقہ میرے مولا ساڈے ساریاں دے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما حقیقی بادشاہ دا جلد ظہور انہاں ساریاں دعاواں دی قبولیت واسطے بلند صلوات ویسے میں آج تک نہیں آکھیا کہ میرا آواز خراب ہوئی ہے میں حاضری ضروری ہے تے آکھیا کدی نہیں اج واقعی اج واقعی تھوڑا جہا بڑا ڈسٹرب ہویا میں تے زمین تے بیٹھن والیاں نو آسمان والیاں دی آمد مبارک گر ارادہ ہو گر ارادہ ہو تو اللہ کے فن کو دیکھو اور قرآن سے پاکیزہ بدن کو دیکھو سب کمالات نظر آئیں گے اس میں تم کو آؤ آغوش طہارت میں حسن کو دیکھو سب کمالات نظر آئیں گے اس میں تم کو آؤ آغوش طہارت میں حسن کو دیکھو وہی رنگ و روپ وہی نقش و نین بنتا ہے وہی رنگ و روپ وہی نقش و نین بنتا ہے اسی طرح دل زہرا کا چین بنتا ہے حسن کی شان میں بس ایک لفظ کافی ہے حسن کو چھوٹا کرو تو حسین بنتا ہے حسن کا پیار موالی کو چین دیتا ہے آؤ بسم اللہ حسن کا پیار آجو آجو بسم اللہ موالی کو چین دیتا ہے اسی کا نام تخیل کو زین دیتا ہے کوئی بھی چیز جو مانگو امام سوئم سے حسن سے لے کے اجازت حسین دیتا ہے بزرگاں دے پڑے ہوئے چار مصرے توڑی نظر کرا کیا کمال چار مصرے وہ کس حسین سے کاندھے سجائے پھرتا ہے وہ اپنے وقت کے دیے جلائے پھرتا ہے حسن کو دیکھ کے مہر نبی پہ کہتے تھے لوگ رسول اپنا ہی بچپن اٹھائے پھرتا ہے امام حسین بادشاہ نوکریاں قبول و منظور فرماؤن بانیان دی مولا توفیقات وچ اضافہ فرماؤن نظم تو ہی میں آغاز کر رہی ہوں
بسم الله مہربانی میں بسم اللہ ترے فردوس اکڑو نظم پڑھ کے دوں چلی لکھا ہے ترے فردوس پہ نام چلی لکھا ہے پتے پتے پہ محمد علی ساتھ پہ حسن تلی پہ زہرا ارے سرخ پھولوں پہ حسین ابن علی بانیان کول امیر سادات میرا گھر ہے میں انہاں دے وچ کاندے وچ میں کیا برداشت کرنا انشاءاللہ ساری زندگی پہلے بھی نوکری دیندے ہیں بلکہ میں تے ایتھے بڑی لوکاں دی سلاح وی بڑیاں کروائیاں نے جڑے پچھلے سال تو منظر تو واقف ہو میرا گھر ہے میں مولا جاندا رہ نہیں سکدا نوکری ضروری ہے حاضری قبول کرے دربار چ مولا پہنچن مولا دا خطبہ ہے تے نالے میں 14 مس کیتی ہے او مجبوری تو اون دی بھی معافی پہلے بھی جڑیاں ہوئیاں میرے کول اون دی بھی معافی حسین دا ذکر اسی دیکھو مولا امام حسین بادشاہ دے ذکر اے چھوٹیاں موٹیاں ہوندیاں رہندیاں تے پھر بھی معذرت معافی انشاءاللہ 14 والی چھوٹی نہیں 14 دے صدقے پہ کھانے ہیں 14 والی چھوٹی نہیں نہیں بسم اللہ نہیں نہیں او آئندہ سال میں وعدہ کیتا ہے مولا درباریاں دے پاسے ویکھ کے تے خطبہ دیتا ہے اپنا تعارف کروایا مولا فرمیندے شجرا میرا ہے طاہر شجرا میرا ہے طاہر قرآن سے ہے ظاہر دستار مصطفیٰ ہوں میں حسن ہوں مجتبیٰ ہوں سلامت رہو بس دے رہو شجرا میرا ہے طاہر قرآن سے ہے ظاہر دستار مصطفیٰ ہوں میں حسن ہوں مجتبیٰ ہوں اینک نشہ ہے نہ مولا دی قسمیں اینک نشہ ہے اجاز صاحب دیاں گلاں دا ایڈیاں سونیاں گلاں پاک مرشد زادی انہاں دی قدم قدم دے محافظت سارے مولا دے مدہ خانہ مومنین مومنات اپنے اپنے زمان جتنے بڑیاں سونیاں گلاں خصوصاً جنہی نماز دے بارے دے ویکھو کیسا شیعہ ہے جنہوں شمر دا خنجر یاد ہے تے حسین دا سجدہ کیوں نہیں یاد اے گال سیگا راز ویچے تے لطف کتنا نماز ویچے حسین سجدے چو سر نہیں چاہیا حسین آج بھی نماز ویچے میں بسم اللہ کہ مولا خطبہ دے رہے ہیں مولا فرمان ہیں ہر ایک صورت بھی میری ہے ہر ایک آیت میری لفظاں دے نال نال رہنا ہے اللہ زندگی کرے مولا فرمین یار زیادتی نہ ہو جائے سید افتخار حسین سارے لاہور والے تے سائل رضا اے دوواں نے رل کے قصیدہ لکھی ہے جی ہن میں مطمئن مولا فرمیندے ہیں ہر ایک صورت بھی میری ہے
ہر ایک آیت میری واجب ٹھہری کل عالم پہ پاک ولایت میری لہجے میں مصطفی مٹھی میں کل خدائی گفتار کبریا ہوں میں حسن ہوں مجتبا ہوں امام حسین بادشاہ تنو رنگ لاوے بس اے تہاڈی محبتاں دے نال نال سفر ہونا ہے مولا فرمائیں میرے ہونے سے ہی سن لو وحدت کا ہونا ہے مولا خطبہ دے رہے میرے ہونے سے ہی سن لو وحدت کا ہونا ہے جس نے خریدی رب کی رضا وہ میرا سونا ہے آئے ہائے کوثر کی میں بکا ہوں تفسیر حل عطا ہوں شبیر سے بڑا ہوں میں حسن ہوں مجتبا دیکھ یادن حسن بڑا تعارف کروا رہے ہو اپنا جان دیو کس جاتے کھڑے ہو جان دیو اسا کیا کر سکتے ہیں گیلان صاحب جان دیو اسا کیا کر سکتے ہیں مولا فرمائیں تسی کی کرنا ہے آؤ میں دسا میں کیا کر سکتا مولا فرمائیں میں جو چاہوں جسم تمہارے آپس میں لڑ جائے بھائی کیا بات ہے تو کیا بات مولا فرمائیں آؤ دسا میں کیا کر سکتا میں جو چاہوں جسم تمہارے آپس میں لڑ جائیں گھر میں چاہوں کل درباری دھرتی میں گڑ جائیں اعلیٰ صفات ہوں میں حیدر ہاتھ ہوں میں اسوار مصطفیٰ ہوں میں حسن ہوں مجتبیٰ ہوں خطبے دے الفاظ بھی انجی ہیں تے اردو دے ترجمہ کیتے نیاز مولا لو ہوں جڑے خطبہ خاص طور پہ جڑا مولا دیتا ہے مولا فرمائیں مشرق مغرب مغرب مشرق سے میں آپ ملا دوں خطبہ دے الفاظ میں مشرق مغرب مغرب مشرق سے میں آپ ملا دوں کن کہہ کے میں مرد کو عورت عورت مرد بنا دوں حق کا ولی بھی میں ہوں سن لو علی بھی میں ہوں
یزدان کی رضا ہوں میں حسن ہوں مجتبا ہوں. لو مولا نے جدو آخیا نا میں چاہاں مشرق نو مغرب، مغرب نو مشرق، شمال نو جنوب، جنوب نو شمال، مرد نو عورت، عورت نو مرد بنا دیواں. پر کی کر سکدے ہیں، ایک بندے دی ہار گئی. اس بندے دی ہار گئی. حسن تیرا بابا بھی یہ دعوے کردا ہے، تیرے بابے علی دے بھی یہ دعوے ہیں. آج تساں بھی بھرے دربار وچ ایڈا وڈا دعویٰ، بس گل کرن دی دیر رہی. امام دے چہرے تے جلال، مولا اس دے پاس دے کے فرمیندن بڑے حوصلے نال نارل نے. مولا فرمیندن کیسی ذلت تو نے بی بی باہریاں نی اٹھائی، عورت ہو کے مردوں کے مجمع میں کیوں ہے آئی آئی. طاہر میرا گھرانا یہ جان لے زمانہ، منکر کی میں قضا ہوں. ایک شیر اور پڑھن دیو، ایک شیر اجے ہے گا ٹھہر جو کیوں کالے پینٹ ہے، تو شیر ہے مذاکر ایڈا تو سیاح ہوتا، انہوں پتا ہوتا نا آخر تو شیر کہڑا پڑھنا چاہیے. زندگی گزر گئی ہے محمد والے محمد ذکر، سلامت رہو وستے رہو. اے کمال شیر میں آپ پہلے داد دیوا، واہ واہ بھائی کمال. او جیوندے رہو وستے رہو، جتنا دل لے اتنا جیو. مولا فرمینن غائب، شاہ جی غائب اللہ کی صفتیں ہیں ہم نے خدا بنوایا. اللہ زندگی کرے، مولا زندگی کرے، مولا تم سلام پاک مرشد زادی رنگ لاوے. اچھا میں بسم اللہ کراں، میں بسم اللہ کراں، اے دے بعد اوہی میں کلا پڑھدا جے میں پڑھدا ہاں کیڑا کو پڑھدا ہاں ہاں پڑھدا یاد ہے پڑھ. مولا فرمینن غائب اللہ کی صفتیں ہیں ہم نے خدا منوایا. سننا لا تو منات کے تم تھے پجاری، سجدہ ہم نے سکھایا. کعبے کا نور ہوں میں، اسرار طور ہوں میں، میں وقار انبیاء ہوں. اللہ زندگی، اللہ زندگی. چلو جڑا میرا مزاج ہے پڑھن دا، جڑا سلسلہ، جڑا میں جس طرح جنہ چیزاں دا انتخاب کردا ہاں، سید افتخار حسین شاہ صاحب دا بھی ایک نظم لکھی ہوئی ہے،
خدا کی ساری کی ساری عطا حسین سے ہے. خدا کی ساری کی ساری عطا حسین سے ہے. خدا سے مانگ رہا تھا ملا حسین سے. خدا کی ساری کی ساری عطا حسین سے ہے. سلامت رہو وسد رہو تہن مولا وسط رکھے پاک مرشد تک قدم قدم تے تہاڈی حفاظت امام حسین سلامت رکھن. خدا کی ساری عطا حسین سے ہے. خدا سے مانگ رہا تھا ملا حسین سے ہے. دلیل نو کے سینا پہ یہ ہو گئی قائم. دلیل نو کے سنا پہ یہ ہو گئی قائم. بنا وہ جسم کے بولا خدا حسین سے ہے. خدا سے مانگ رہا تھا ملا حسین سے ہے. جیو سلامت رہو وسط رہو. ہاں گل مشہور ہے نا حاصل نظم شیر شاہ جی کہ راہب نو مولا سات پتر دیتے. اصل اللہ دے نبی دیتے ہیں. اصل اللہ دے نبی پاک بطول دے بابے دیتے ہیں. وہ شیر چ میں تھوں دسے سا راہب اپنے ستا پتروں نو کول بٹھا کے آدائیں. عطا کیے ہے محمد نے ساتھ بیٹے مجھے. کس اینگل دے نال لیا ہے کیویں دتے نے. عطا کیے ہے محمد نے ساتھ بیٹے مجھے کہ مصطفیٰ کا بدن بھی جڑا حسین سے ہے. خدا سے مانگ رہا تھا ملا حسین سے.
ਨਾਰਾਜ਼ ਵੀ ਨਾ ਜਾਵੇ, ਬਾਕੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੈਫੀਅਤ ਹੈ ਸਾਰੀ। ਇਹ ਬਈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਢਿੱਲਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਜਰ ਖੋਲੀ ਖੋਲੀ ਹੈ। ਮੌਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਮੁਹੱਬਤ ਮੁਹੱਬਤ ਮੁਹੱਬਤ, ਦੁਆਵਾਂ ਦੁਆਵਾਂ ਪੜ੍ਹਾ ਰਹੀ। Oh hey alma wal, oh hey alma wal, kon sayyada ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ, ਵਸਦੇ ਰਹੋ। ਸੈਯਦਾਂ ਦਾ ਸਰਮਾ ਘੱਟ ਪੜਿਆ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਦਾ। ਇੱਕ ਘਰ ਚ ਸਾਰੇ ਐਮ ਏ ਪਾਸ ਹੋਣ ਨਾ, ਐਮ ਏ ਤੇ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਉਸੇ ਘਰ ਚ ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਦੀ ਕਿਤਨੀ ਵੈਲਿਊ ਹੁੰਦੀ? ਕੋਈ ਨੀ, ਹੈ ਬਸ ਸਵਾਲ ਹੱਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਜਿਸ ਘਰ ਚ ਸਾਰੇ ਸੋਹਣੇ ਹੋਣ, ਇਹਨਾਂ ਸੋਹਣਿਆਂ ਚ ਸਰਕਾਰੇ ਵਫਾ ਦਾ ਕਿਆ ਮਕਾਮ ਹੈ? ਹਾਸ਼ਮੀ ਹੈ ਸੋਹਣੇ ਤੋਂ ਸੋਹਣੇ, ਘਰ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਲੈ ਲਾ ਦੇ ਹੋਦੇ, ਜਿਸਨੇ ਚੰਨ ਸਡਵਾਇਆ ਉਹੇ ਅਲਮਾ ਵਾਲਾ। ਜੰਜਲੀ ਦੀ ਆਈ ਵੇੜੇ ਨਬੀ ਦੇ, ਓ ਜੰਜਲੀ ਦੀ ਆਈ ਆਈ ਵੇੜੇ ਨਬੀ ਦੇ, ਜੰਜਲੀ ਦੀ ਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਹੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਆਖਣ ਤੇ ਮੌਲਾ ਦੀ ਜੰਜ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਏ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਜੰਜ ਚ ਰੁੱਸਿਆ ਹੋਵੇ ਭੁੱਖਾ ਮਰਦਾ ਏ। ਹੋ ਆਸੀਆ ਮਰੀਮ ਹਉ ਮੈਂ ਦੀਆਂ ਵਾਰ
سر سیدات چادر نور دی پائی ویڑ نبی دے جنج علی دی آئی. ٹھیک ہو گیا ہے؟ نہیں آج آج نہیں, میں پھر بن لگا نوکر. امتحان نہیں لیدا, امتحان نہیں لیدا, امتحان نہیں لینا. نال میں مولا دی قسم امتحان نہیں لینا, امتحان نہیں, میں واسطہ دیتا مولا دا. ہاں امتحان نہیں لیدا. ذکر ذکر نال مخلص ہونا, ذکر نال یاد رکھنا. میں امام حسین بادشاہ دا مدد خان, میں امتحان والا نہیں. اے ہاتھ ول نکلا. آؤ آپ ہی پڑھ لو. اللہ زندگی کرے, اللہ زندگی کرے, مولا امام زمانہ تعالی سلامت رکھے. سر سیدات چادر نور دی پائی ویڑ نبی دے جنج علی دی میں سارے واسطے دعا گو. اللہ زندگی کرے, اسا سارے واسطے دعا گو. حضرت امام حسین بادشاہ دے ذکر دا مقصد ہی ہے کہ تواڈے حق وچ دعا کر. سونا لگدا اے علی والا, سونا لگدا اے سلامت رہو وسط رہو. علیم آباد رہو. چربٹ راجا ظالم حکمران جڑے سیون جاندے ہو, اج بھی اس ظالم حکمران دا شہر سخیاں الٹایا ہوئے. جڑے ویکھ آئے ہو اس ظالم حکمران نے سائیں بودلا بہار قتل کروا کے بوٹیاں بنا کے ہانڈیاں تک پہنچا دیتا. ان بعد کیا ہویا کہ میں بھائی مار کے بودلا سائیں جس دم شباز کنوار بہت لگت ہے تو ہنی آجا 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 تینو سد دے علی والا.